حضرت مولانا قاری مرتضیٰ یزدانی صاحب، جناب حافظ حمزہ یاسین یزدانی صاحب، حافظ امیر حمزہ صاحب اور شاعر اسلام محسن احسن برالی صاحب، اور اسی طرح حافظ عبد الوحید صاحب اور تمام ساتھی، مکمل ٹیم آپ کے سامنے تشریف فرما ہے. اور اسی طرح یہ کانفرنس ساقی کوثر صلی اللہ علیہ وسلم آپ سماعت فرما رہے ہیں، اور اسی طرح جناب حاجی عبد الرزاق صاحب کی محنت اور کوشش کے ساتھ سعودی عرب میں بیٹھے ہوئے ہمارے معزز مہمان جناب محسن اکرم رمضانہ صاحب، وہ بھی اس کانفرنس کو سماعت کر رہے ہیں، اور ان کے لیے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کی محبت کو قبول فرمائے، ان کی والدہ کے درجات بلند فرمائے، ان کی قبر کو ٹھنڈا فرمائے، اور ان کے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرمائے، اولاد کو صدقہ جاریہ بنائے. کہ حافظ زبیر حیدر صاحب بیان کر رہے تھے کہ پیغمبر اعظم کے معجزات اور آقا کے معجزات کو دیکھ کر سب حیران ہیں، حیران ہے سب دیکھ کر، ہو گیا پل میں کمر، حیران ہے سب دیکھ کر، ہو گیا پل میں کمر، آدھا ادھر آدھا ادھر. میرا تو تخیل اتنا ہے کہ اگر آسمان کو بھی کہہ دیتے حضور اللہ تعالیٰ کے حکم کے ساتھ، اگر آسمان کو بھی کہہ دیتے حضور، وہ بھی گرتا ٹوٹ کر، آدھا ادھر آدھا ادھر، آدھا ادھر آدھا، آدھا ادھر آدھا. ایک طرف ہے مکہ کی سرحد، ماشاءاللہ مکہ میں سن رہے ہیں یہ کانفرنس ساقی کوثر کانفرنس. ایک طرف ہے مکہ کی سرحد، ایک طرف ہے شہر نبی، ایک طرف ہے مکہ کی سرحد، ایک طرف ہے شہر نبی. کاش ہوتا میرا گھر، بلکہ میں آپ کو بھی ساتھ لے کر جانا چاہتا ہوں آپ کی آواز کے ساتھ. کاش ہوتا ہمارا گھر، ایک طرف ہے مکہ کی سرحد، ایک طرف ہے شہر نبی. کاش ہوتا ہمارا گھر، کاش ہوتا ہمارا گھر، آدھا ادھر آدھا ادھر، آدھا ادھر آدھا ادھر. دشمنان مصطفیٰ کو دیکھ لینا پھول سراغ، ڈال دے گا کاٹ کر، آدھا ادھر آدھا ادھر. آپ کی اس مکمل توجہ کے ساتھ میں نعت رسول مقبول کے لیے دعوت سخن دیتا ہوں. بہت پیاری آواز، شہر اسلام بہت خوب جاتی آواز سناتے ہیں جناب حافظ ظہیر الدین بابر صاحب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یا میرے اللہ، یا میرے اللہ، یا میرے اللہ، یا میرے اللہ. آپ بھی مل کے پڑھیں. یا میرے اللہ، یا میرے اللہ، یا میرے اللہ، یا میرے اللہ. میری قسمت جگانے کو خدا کا نام کافی ہے، ہزاروں غم مٹانے کو خدا کا نام کافی ہے. یا میرے اللہ، یا میرے اللہ، یا میرے اللہ، یا میرے اللہ. جب پوچھا کملی والے نے کہا صدیق اکبر نے، جب پوچھا کملی والے نے کہا صدیق اکبر نے، میرے سارے گھرانے کو خدا کا نام کافی ہے. یا میرے اللہ، یا میرے اللہ، یا میرے اللہ، یا میرے اللہ. اور بہت ہی پیارا جملہ، سلگتی ریت پر حبشی کے گونٹوں سے صدا آئی، سلگتی ریت پر
کسی کے گھونٹوں سے صدا آئی، سلگتی ریت پر حبشی کے گھونٹوں سے صدا آئی، کیا صدا آئی؟ میری بگڑی بنانے کو خدا کا نام کافی ہے، یا میرے اللہ یا میرے اللہ یا میرے اللہ یا میرے اللہ، یہی کہتا ہے زگیر بھی یہی سب لوگ کہتے ہیں، یہی کہتا ہے زگیر بھی یہی سب لوگ کہتے ہیں کہ اس سارے زمانے کو خدا کا نام کافی ہے، یا میرے اللہ یا میرے اللہ یا میرے اللہ یا میرے اللہ، میری قسمت جگانے کو خدا کا نام کافی ہے، ہزاروں غم مٹانے کو خدا کا نام کافی ہے، یا میرے اللہ یا میرے اللہ یا میرے اللہ یا میرے اللہ۔ نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کے چند اشعار، شاعر بڑے ہی پیارے انداز میں کہتا ہے، آپ کی سبحان اللہ سے پتہ چل جائے گا کہ آپ نبی کے کتنے دیوانے متوالے اور پروانے ہیں۔ شاعر کہتا ہے، گر بے مثال آقا دا رتبہ کمال آقا دا، گر بے مثال آقا دا رتبہ کمال آقا دا، گر بے مثال آقا دا رتبہ کمال آقا دا، جنت چلے کے جائے گا جنت چلے کے جائے گا، اے پیار میرے آقا دا گر بے مثال آقا دا رتبہ کمال آقا دا، غارہ دے وچ جا کے قرآن پڑھ دے رہے امت دے لئی دعا سرکار کر دے رہے، غارہ دے وچ جا کے قرآن پڑھ دے رہے امت دے لئی دعا سرکار کر دے رہے، سب نبی نالو وکھرا ہے سب نبی نالو وکھرا ہے، حسن و جمال آقا دا گر بے مثال آقا دا رتبہ کمال آقا دا، اور جنوں جنوں عظمت صحابہ شاہ نے صحابہ نال پیارے مسجد سبحان اللہ دی صدا دے نال گونج جانی چاہیے، مارا تے مارا کھا کے رب نو پکار دا، مارا تے مارا کھا کے رب نو پکار دا، حبشی بلال آقا تو جند جان بار دا، مارا تے مارا کھا کے رب نو پکار دا، حبشی بلال آقا تو جند جان بار دا، جنت دے وچ وی ٹردا اے جنت دے وچ وی ٹردا اے جنت دے وچ وی ٹردا اے، حبشی دے
دیدار آقا دا گھر بے مثال آقا دا لطفہ کمال آقا دا. اور میرے پیارے بھائی زبیر حیدر نبی صلی اللہ علیہ وسلم دے معجزات دی گل کر رہے تھے. ود نبیاں نالو جس نو معجزے عطا نے ود نبیاں نالو جس نو معجزے عطا نے امت دے لئی رش لے کے سرکار آئے نے ود نبیاں نالو جس نو معجزے عطا نے امت دے لئی رش لے کے سرکار آئے نے سب نبیاں نالو وکھرا اے سب نبیاں نالو وکھرا اے رتبہ کمال آقا دا گھر بے مثال آقا دا رتبہ کمال آقا دا گھر بے مثال آقا دا رتبہ کمال آقا دا قرآن دا خلاصہ اے قرآن دا خلاصہ اے قرآن دا خلاصہ اے حسن و جمال آقا دا گھر بے مثال آقا دا رتبہ کمال آقا دا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.